sallallahu ala Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wa kafa wa salamun ala ibadihi alladhina astafa amma ba'd. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا جناح عليكم فيما عرضتم به من خطبة النساء صدق الله العظيم. عزیز سامعین, نکاح سے متعلق سلسلہ وار بیان کا آغاز کیا گیا ہے, بیانات کا سلسلہ. چنانچہ اس سلسلے میں آج ہم بات کریں گے منگنی سے متعلق. منگنی کی جو رسم ہے, شکرانہ جس کو کہتے ہیں, اس سلسلے میں کچھ باتیں کریں گے اور اس پر بھی سلسلہ وار گفتگو کریں گے انشاءاللہ. نکاح کے معاملات میں سے ایک معاملہ ہے منگنی. منگنی ایک ہندی لفظ ہے, عربی میں اس کو کہتے ہیں خطبہ, خطبتن, خا کے زیر کے ساتھ خطبہ. اردو میں اس معاملے کو, اس کام کو کہتے ہیں شادی کا پیغام دینا. شادی کا پیغام دینا کہتے ہیں جو نکاح کے عقد سے پہلے ہوتا ہے. ویسے نکاح کا عقد شرعی طریقے پہ انجام دینے سے بھی پورا ہو جاتا ہے, یعنی اگر کوئی شکرانہ نسبت نہ ہو, سیدھے لڑکی کے ولی کے طرف سے ایجاب اور لڑکا کی طرف سے قبول ہو, اور یہ دونوں ایجاب اور قبول دو عادل گواہوں کی موجودگی میں ہو, تو تب بھی نکاح ہو جائے گا. نکاح کے لیے منگنی پہلے سے ہو کر رہنا شرط, ضروری کنڈیشن نہیں ہے. اسلام میں منگنی کا ثبوت تو ملتا ہے, اس لیے یہ جائز بھی ہے. چنانچہ سورۃ البقرہ کی ایک آیت ہے, وَلَا جُنَاحَ عَلَيْكُمْ فِيمَا عَرَّضْتُمْ بِهِ مِنْ خِطْبَةِ النِّسَاءِ, تم پر کوئی گناہ نہیں کہ تم عورتوں کو اشارہ کنائے میں نکاح کا پیغام دو. نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے ثابت ہے کہ انہوں نے حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا کو شادی کا پیغام دیا تھا اور ان سے منگنی کی تھی. بخاری شریف میں یہ حدیث موجود ہے. اسی طرح بخاری کے اندر یہ حدیث بھی موجود ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت حفصہ رضی اللہ عنہا سے منگنی کی تھی. اب آپ جانیں کہ منگنی کی شرعی حیثیت کیا ہے. کسی مرد اور عورت کے درمیان نکاح کے وعدے یا فیصلے کو منگنی کہتے ہیں. جن دونوں کے درمیان منگنی ہو جاتی ہے انہیں منگیتر کہتے ہیں. اگرچہ کہ شریعت میں منگنی نہ فرض ہے نہ واجب ہے, مگر ہمارے وطن عزیز ہندوستان بلکہ پورے ایشیا میں اس کو ثقافتی طور پر شادی کے لیے ضروری لوگ سمجھتے ہیں, سمجھا جاتا ہے, اور اس موقع پر انگھوٹی پہنانے وغیرہ کا بھی طریقہ ہے. اب دو تین سوال جواب کے انداز میں میں ضروری باتیں بتاؤں. ایک سوال اس موقع پر یہ ہوتا ہے, کیا اسلام میں منگنی کرنا جائز ہے؟ تو اس کا جواب یہ ہے کہ منگنی کی حیثیت صرف نکاح کا وعدہ ہے, وہ خود کوئی نکاح نہیں, اور نہ ہی یہ نکاح کے لیے لازم اور ضروری. چنانچہ منگنی کے بغیر بھی نکاح ہو سکتا ہے. اس لیے منگنی کو ضروری سمجھنا, اس شکرانے کے رسم کو ضروری سمجھنا, اور پوری رسومات, رواج, خرافات اور اسراف کے ساتھ منگنی یعنی شکرانے کے رسم کو پورا کرنا, اس پر عمل کرنا, دعوت کرنا, سب غلط ہے. ہاں اگر کسی بھی ناجائز اور حرام سے پاک طریقے پر یہ کام ہو تو ایسی منگنی درست اور جائز ہے. دوسرا سوال اس موقع پہ یہ ہوتا ہے کہ کیا منگنی کی دعوت میں شرکت کر سکتے ہیں؟ جواب, نکاح کے عنوان سے صرف ولیمے کی دعوت مسنون ہے یعنی سنت ہے, باقی دعوتوں کا سنت ہونا ثابت نہیں ہے, قرآن سے یا حدیث سے ثابت نہیں. چنانچہ مہمان نوازی کے طور پر یا مسلم کے اکرام, مسلمانوں کے اکرام کی غرض سے فی نفسی ہی کوئی بھی دعوت اگر کوئی آدمی کرتا ہے تو وہ جائز ہی ہے. اور اگر منگنی یعنی شکرانے کے نام پر دعوت کرنے کو لازم سمجھا جائے اور اس کو سنت سمجھ کر کیا جائے, یا شکرانے کی دعوت نہ کرنے والے پر لان تان تشنی کی جاتی ہو, تو پھر شکرانے کی دعوت بھی ناجائز ہے. اور اگر شکرانے کی دعوت کے نام پر اسراف ہوتا ہو, شان اور نمود یعنی دکھلاوے کے لیے دعوت ہو یا فوٹو ویڈیو جیسی حرام کاری ہو رہی ہو, تو پھر یہ شکرانے کی دعوت بھی ناجائز ہوگی, اس میں جانا بھی صحیح نہیں ہوگا. تیسرا سوال اس موقع پہ یہ ہے کہ منگنی ٹوٹنے پر انگوٹی کا کیا حکم ہے؟ کوئی بھی انگوٹی ہو, کوئی بھی زیور دیا گیا ہو, اس کا کیا حکم؟ ہم اس دوران اور کئی باتیں اس سلسلے کے اندر ہم دیکھیں گے کہ منگنی کے بعد منگیتر کا آپس کا تعلق کیا ہو, ان کی حد کیا ہے,
तोहफ़े तहाइफ़ लेने देने के अंदर क्या हद हैं, सारी चीज़ें तफसील से इंशाअल्लाह देखेंगे। मंगनी टूट जाने के बाद मंगनी के मौके पे दिए गए तोहफ़ों का क्या हुक्म होता है? जवाब, मंगनी अगर टूट जाए जबकि मंगनी के मौके पर लड़की को अंगूठी, ज़ेवरात, कपड़े और दूसरी चीज़ें दी गई हैं, इसी तरह लड़की घर वालों की तरफ से लड़के को कुछ दिया जाए, तो ये गिफ्ट और तोहफ़े के तौर पर मालिक बनाकर दे दिया गया था। जैसा कि हमारे यहाँ का उर्फ यही है, लोग हमारे यहाँ इसी ख्याल से मालिक बनाकर गिफ्ट करके ही दे देते हैं। तो मंगनी टूट जाने के बाद भी लड़के घर वाले लड़की घर वालों को या लड़की घर वाले लड़के घर वालों को वापस लेने की ज़रूरत नहीं है, देने की भी ज़रूरत नहीं है। अगर हालांकि गिफ्ट तोहफ़ा वगैरह देने के बाद उसको वापस लेना बुरी बात है, किसी को हदिया देकर वापस ले लिया जाए, हदीस के अंदर बताया गया कि गोया कह करके आदमी उसी को अंदर ले ले, ये बहुत ख़राब बात होती है। हाँ अगर मंगनी टूटने पर, हाँ अगर मंगनी टूट जाने की वजह से वो खुद जिसको हमने तोहफ़ा दे दिया गिफ्ट वो खुद लाकर वापस कर दें तो वो ठीक है, उसको ले सकते हैं, कोई ख़राबी नहीं। वरना जिसको गिफ्ट में वो चीज़ मिली है वो उसको मंगनी टूटने के बावजूद इस्तेमाल कर सकते हैं। वल्लाहु तआला आलम।